السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم جزم کی پریکٹس کر رہے ہیں. جزم ہوتا ہے جو پیش میں نے بتایا تھا, تھوڑا سا ڈفرینٹ شکل ہوتی ہے, پیش جیسا ہوتا ہے اور ساکن ہوتا ہے, اس کی اپنی کوئی آواز نہیں ہوتی. کل ہم نے پڑھا حروف قلقلہ, قطب و جد ان کو کیسے پڑھنا ہے. آج حروف مستعالیہ. حروف مستعالیہ ہوتے ہیں پر پڑھے جانے والے الفاظ جن کو آپ موٹا پڑھتے ہیں اور اس میں ہونٹوں کو گول نہیں کرتے, آپ اس میں صرف اس کی آواز کو پر کرتے ہیں. گال آپ کے پھولتے ہیں لیکن ہونٹ آپ کے گول نہیں ہوتے. اس میں دیکھیں حروف مستعالیہ کون سے ہیں, صاد, ضاد, طاء, ظاء, غین, خاء, قاف, قاف, قاف. یا قطب و جد میں بھی ہے, چھٹکا بھی لگے گا اس پہ, ہلکا سا ہلے گا بھی, اور یہ حروف مستعلیہ میں سے بھی ہے. صاد, اس, اس, اس. صبرن, صبرن نہیں کہنا, صبرن. صامتن, قصرن. داد, اد, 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 اد. عرض, مریض. وضع, طع, ات, ات, ات. طارق, طلاب. بطل, بطل, طاپور ہوگا. ذو, از, از, از. وعظ, عظیم. حفیظ. غین, اغ, اغ, اغ. رغدن, غبارتن. غبارتن نہیں پڑھنا, غبارتن. فاری, فرغب, فرغب. خو, اخ, اخ, اخ. بخیل, اخذ, خلیق. قف, اقل, اقل, اقل. حق, علاق. قمر, قمر, قمر. ٹھیک ہے, تو حروف مستعلیہ پر بھی ہیں, اور اگر اس کے ساتھ قطب و جد میں یہ شمار ہیں, جیسے آپ کا توا ہے اور قاف ہے, تو اق, اق, قاف میں آواز بھی موٹی اور جھٹکا بھی لگے گا. اق, اق, اق. اس کے علاوہ آگے ہم دیکھیں گے الف لام اور را کا قاعدہ, کس وقت یہ باریک پڑھا جاتا ہے اور کس وقت یہ موٹا پڑھا جاتا ہے. آج کے لیے اتنا کافی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.